अस्सलाम वालेकुम। आज हम टॉयलेट के बारे में बात करते हैं कि टॉयलेट में जाना कैसे है, आना कैसे है, वहाँ पर कैसे बैठना है, टॉयलेट के आदाब क्या हैं। तो ये ज़रा देखते हैं। सबसे पहली बात ये है कि जब पेशाब करना हो, हाजत हो टॉयलेट की, तो उसके अंदर जाएं तो सबसे पहले अपना बायां पाँव जो है, लेफ़्ट फुट जो है, उसको अंदर रखें टॉयलेट के। और फिर ये दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। ऐ अल्लाह, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ तमाम जिन्नात से, चाहे वो मेल हूँ या फीमेल, यानी चाहे वो नर हूँ या मादा हूँ, या जो औरत हूँ या मर्द हूँ, यानी जिस तरह के भी वो जिन्नात मौजूद होते हैं जो टॉयलेट में। या अल्लाह, मैं उनसे तेरी तेरे यहाँ इल्तिजा करता हूँ कि मुझे उनसे तो हिफाजत में, अपने हिफाजत में जगह अता फरमा। तो इस तरह से अल्लाह ताला की करम नवाजी हो जाती है। वो टॉयलेट के अंदर जो जिन होते हैं वो भाग जाते हैं। और कहा जाता है कि टॉयलेट जो है वो शैतान का घर है, और शैतान वहीं रहता है ज़्यादा। और क्योंकि उसी ने वो आदम अलैहिस्सलाम को निकालने की कोशिश की थी, उसे नंगा करवाया था वो टॉयलेट में। और इन आदम का बेटा या बेटी यानी हम लोग जो हैं, जब नंगे होते हैं तो शैतान उनको देखता है और खुश होता है। इसलिए शैतान जिन है, और जिन्नात जो हैं वो टॉयलेट के अंदर मौजूद होते हैं। और जब भी टॉयलेट में जाएं तो आप कोशिश करें कि वहाँ पर दुआ करें कि अल्लाह, अगर आपको अरबी में दुआ नहीं आती तो आप ये दुआ ज़रूर करें कि ऐ अल्लाह, मैं तमाम किस्म के जिन्नात, जो शयातीन हैं या दूसरे जिन्नात हैं, उन सब की शरारतों से तेरी रहमत की पनाह मांगता हूँ। बस मुझे अपनी हिफाजत में रखना। बस इस तरह कहे कि बंदा अंदर चला जाए टॉयलेट में, तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से रहमत हो जाती है। और जिन्नात जो और शायातीन होते हैं वो टॉयलेट से निकल जाते हैं, और बंदे की हिफाजत हो जाती है। और बाज़ लोग हम ये भी देखते हैं कि वो टॉयलेट में जब जाते हैं तो उनको कोई तकलीफ़ भी होती हैं, प्रॉब्लम भी होती हैं। और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि टॉयलेट में हमें ये हो गया, वो हो गया। तो इसलिए बेहतर अमल क्या होता है कि अल्लाह की पनाह जब मांग के जाता है बंदा, और अल्लाह से रिक्वेस्ट करता है, उससे इल्तजा करता है कि मुझे तमाम जिन्नात जो टॉयलेट में के अंदर मौजूद हैं, चाहे वो शायातीन हैं, चाहे वो दूसरे जिन्नात हैं, उनसे मुझे अपनी हिफाजत अता फरमा। तो अल्लाह ताला हिफाजत अता फरमाता है, और वो जिन्नात को उस टॉयलेट से निकाल दिया जाता है जब तक बंदा वहाँ रहता है। और जब बंदा बाहर आ जाता है तो फिर वो जिन्नात दोबारा चले जाते हैं। इसलिए हर बंदे को चाहिए कि जो जब भी टॉयलेट में जाए तो दुआ करके जाए, चाहे लड़का हो, लड़की हो, मर्द हो, औरत हो, छोटा बड़ा, सब के लिए ये ज़रूरी है कि अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। अगर अरबी में दुआ नहीं आती तो इतनी इल्तिजा करे कि या अल्लाह, मुझे तमाम किस्म के जिन्नात, चाहे मर्द हों औरतें हों, उन सब की तमाम शरारतों से मुझे महफूज रख इस टॉयलेट में। तो फिर अल्लाह ताला महफूज रखता है। टॉयलेट में कोशिश करनी है कि वो जो है, जब टॉयलेट को इस्तेमाल करना है पेशाब वगैरह करने के लिए, तो वहाँ उसके अंदर जब जाएं तो वहाँ पर बातचीत नहीं करनी। और जहाँ और आप नहा भी रहे हैं तो नहाते हुए भी बात नहीं करनी, क्योंकि फ़रिश्ते जो हैं, बंदा नंगा होता है तो फ़रिश्ते जो रहमत के फ़रिश्ते, ये लिखने वाले जो हमारे कंधों पर मौजूद हैं, ये जब नंगे बंदे के पास नहीं आते। और अगर जब बंदा बोले तो वो उनको मजबूरन आना पड़ता है, तो फिर इनके लिए उन फ़रिश्तों के लब से दुआ नहीं निकलती बंदे के लिए, क्योंकि वो फिर बददुआ करके ही आते हैं, लिखते हैं। तो इसलिए वो बेहतर अमल ये होता है कि अब बंदा टॉयलेट में खामोशी इख्तियार करे, और जब तक टॉयलेट को यूज़ कर रहा है या नहा रहा है, तो नंगा होता है या जिस तरह भी है, तो वो उस वक्त बोले ना, बिल्कुल ही कुछ भी। बाज़ बंदे बोलते हैं जी, वो टॉवल अगर नहा रहा है तो टॉवल नहीं लेके गए, वो जी अब हमें तौलिया चाहिए, वापस दे दो मुझे, फलां कह के बुलाते हैं। ये भी गलत है। वो पहले ही जो कुछ चाहिए वो पहले ही लेके बंदा जाए। तो टॉयलेट के अंदर से बात बिल्कुल नहीं करनी। और क्योंकि वो फरिश्ते लिखते हुए वो फिर दुआ नहीं करते, बददुआ करके लिखते हैं, तो फिर वो अच्छी बात नहीं है हमारे हक़ में। इसलिए हुक्म है हमें शरीयत में कि हम टॉयलेट के अंदर जब जाएं तो बात तक ना करें। और दूसरी बात ये है कि जो हमारे सामने का हिस्सा है, यानी
سامنے اور بیک یعنی کمر کا حصہ یعنی پیچھے سے یا آگے سے ہماری جو سمت ہے وہ دیکھنی ہے، قبلہ کی طرف نہ ہو، یعنی پیشاب کرتے وقت بندے کا جو چہرہ ہے یا اس کی پشت ہے وہ قبلے کی طرف نہیں ہونی چاہیے۔ قبلہ کا مطلب اللہ تعالیٰ کا گھر، اس کی طرف نہیں ہونی، جہاں ہم نماز پڑھتے ہیں اس کی طرف کر کے پیشاب نہیں کرنا، نہ اس کی طرف کمر کر کے پیشاب کرنا ہے۔ یہ بھی ذرا دھیان رکھنا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد دوسری بات یہ ہے کہ بعض لوگ قرآن پاک، چھوٹے بچے ہوتے ہیں جو قرآن یاد کر رہے ہوتے ہیں تو ٹوائلٹ میں جاتے ہوئے بھی پڑھتے رہتے ہیں، تو یہ غلط ہے۔ ٹوائلٹ کے اندر قرآن کی کوئی آیت نہیں پڑھنی اور نہ کوئی قرآن کی کوئی بات اونچی آواز میں کہنی ہے۔ اگر دل میں خیال آتا ہے تو دل کا معاملہ تو اللہ جانتا ہے، لیکن زبان سے کچھ نہیں کہنا، کیونکہ فرشتے جو ہیں زبان پر جو آتی ہے بات وہ لکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ اگر چاہے آپ اچھی بات بھی ٹوائلٹ میں بولیں تو وہ بھی گناہ میں لکھی جاتی ہے، کیونکہ وہ ٹوائلٹ میں بولنا ہی اجازت نہیں ہے۔ تو جب اجازت نہیں ہے تو چاہے اچھی بولو تو چاہے بری بولو، تو دونوں کا گناہ ہی ہوتا ہے۔ اس لیے ٹوائلٹ کے اندر خاموش رہنا ضروری ہے۔ دل پر کنٹرول نہیں ہے تو دل میں اگر کوئی بات آتی ہے وہ علیحدہ بات ہے، لیکن زبان پر کنٹرول رکھنا بہت ضروری ہے۔ اور یہ ہوتا ہے کہ ٹوائلٹ کے اندر جب بندہ جاتا ہے وہاں پر پانی جو ہوتا ہے، کیونکہ وہ پانی عام طور پر پیشاب کرتا ہے بندہ یا ٹوائلٹ میں، وہ پانی اس کے ساتھ کھیلنا بھی نہیں چاہیے، نہ پانی کے اوپر پانی ڈالنا چاہیے، قطرے آئیں گے۔ آپ کو پتہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ایک قبرستان سے گزرے تھے تو ایک قبر کے اندر عذاب ہو رہا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان میں سے ایک قبر والے پر عذاب اس لیے ہو رہا تھا کہ وہ جب ٹوائلٹ میں جاتا تھا وہ وہاں کے جو پیشاب کے قطرے ہیں ان سے اپنی حفاظت نہیں کرتا تھا، یعنی پیشاب کے قطرے اس کے جسم پر وہ لگ جاتے تھے، تو اس کی وجہ سے اس کو عذاب ہو رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیشاب کے قطروں سے اپنی حفاظت کرنی ہے تاکہ ہم پر پیشاب کے قطرے نہ پڑیں، حفاظت رہے۔ تو اس طرح سے ہم نے ٹوائلٹ میں بیٹھنا ہے اور اپنا خیال بھی رکھنا ہے تاکہ وہ جو ہے نا ہم پر پیشاب کے قطرے نہ پڑیں، اور یا ہماری وہ جو گندگی ہے اس کے کپڑے نہ، اس کے وہ ہمارے جسم پر نہ پڑیں، نہ کپڑوں پر وہ آئیں۔ تو اس طرح اپنے کپڑوں کو بھی حفاظت کرنی ہے، اپنے جسم کی حفاظت کرنی ہے کہ اس پر پیشاب کے قطرے یا ٹوائلٹ کی کوئی چیز وہ گندی نہ پڑے اس پہ، تاکہ یہ پھر جو ہے نا بہتر عمل ہے، قبر میں بچائے گا۔ ورنہ قبر میں عذاب جو آتا ہے وہ اس کی وجہ سے آتا ہے، یا پھر غیبت چغلی کرنے سے پہلا عذاب تو اس پہ آتا ہے، یہ دھیان رکھنا ہے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ وہاں جہاں پھر وضو کیا جاتا ہے تو ٹوائلٹ میں بعض لوگ وضو کرتے ہیں تو وہاں پر بھی گندگی نہیں پھیلانی تاکہ وہ صحیح طرح سے وہ پاک صاف کر کے آنی ہے جگہ۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب بندہ پیشاب کرے تو اس کے بعد فلش کر لے تاکہ وہ جو پانی ہے وہ گندگی ہے وہ چلی جائے اور وہاں بدبو نہ ہو۔ اگر وہ بندہ نہیں کرتا ایسا، آج کل لوگوں کو یہ رواج ہے، وہ اتنی تکلیف بھی نہیں کرتے کہ وہ جب پیشاب کریں یا ٹوائلٹ کریں تو اس کے بعد فلاش ہی نہیں کرتے، تو یہ غلط کام ہے، اس سے بدبو پھیلتی ہے اور غلط کام ہوتا ہے۔ تو اس لیے بہتر عمل کیا ہے کہ وہ جو ہے نا ٹوائلٹ میں جب بھی یوز کریں اس کے بعد وہاں کی صفائی کریں، فلش کریں تاکہ بدبو گندگی ختم ہو، تاکہ دوسرا بندہ جب آئے تو اس کو بو گندی محسوس نہ ہو۔ اور اس کے بعد یہ دیکھنا ہے کہ ٹوائلٹ میں جب بندہ واش کرتا ہے، یعنی اپنے وہ پیشاب کر کے بعد میں اپنے جسم کے حصے کو صاف کرتا ہے تو وہ لیفٹ ہینڈ سے کرنا ہے، یعنی بائیں ہاتھ سے صاف کرنا ہے اور دائیں سے نہیں کرنا، کہ بائیں ہاتھ سے صاف کرنا ہے، ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ ضروری ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب بندہ ٹوائلٹ میں پہنچتا ہے تو وہ شریعت میں تو یہ کہتے ہیں جو متقی نیک لوگ ہوتے ہیں تو وہ کپڑے اتارتے ہی اس وقت ہیں جب ٹوائلٹ کے اوپر بیٹھتے ہیں، ورنہ بعض لوگ تو پہلے ہی اتار دیتے ہیں۔ یہ جو اچھا عمل ہے، بہتر عمل ہے، وہ کپڑے اس وقت کے لیے، مخصوص وقت کے لیے اتارنا چاہیے جب پیشاب کرنے بیٹھے، اس کے فوراً بعد واش کر کے اپنے آپ کو دھو کے واش کر کے تو پھر وہ پہن لینا چاہیے۔ تو یہ ضروری کام ہے، اچھا کام ہے، اس سے یہ نہیں، کیونکہ اللہ کے سامنے بندہ وہ پردے میں رہتا ہے، تو یہ تھوڑی دیر کے لیے اگر ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیونکہ اجازت دی ہے، تو اس لیے بہتر عمل ہے کہ اپنے آپ کو دوسروں سے بھی پاک رکھنا، دوسروں کے سامنے بھی ننگا نہیں ہونا، کیونکہ جب ٹوائلٹ بندہ کرتا ہے تو اس وقت حکم ہے کہ دوسروں کے سامنے نہیں کرنا، پیشاب یا جو چیز دوسروں کے سامنے نہیں کرتا بندہ ٹوائلٹ میں جو ہے نا، وہ ایسا ہے کہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ بندے کو وہ یعنی ننگا ہوتا ہے دوسروں کے سامنے، تو اجازت نہیں ہے۔
تو हुक्म नहीं है, तो इसलिए अपने आप को बचाना है। और अगर पेशाब बड़ा, बाज़ बंदे कहते हैं नहीं जी वो मजबूरी होती है, मजबूरी नहीं होती। हर जगह पर, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे इंग्लैंड हो, चाहे कोई मुल्क भी हो, वहाँ पेशाब के लिए वो बने होते हैं, वो बंद भी हैं और सामने वाले भी हैं। अब बंदे जो है वो सामने वाले उसमें जाकर अगर सबके सामने पेशाब करते हैं तो वो गलती करते हैं, क्योंकि दूसरा मौजूद होता है। ज़रा पेशाब जब आ रहा हो, ये नहीं है कि वो इतना बहुत तेज़ आ जाए तो फिर बंदा जाए, गलत है। जब उसको पता है कि अभी थोड़ी देर मैं इंतज़ार भी कर सकूँगा, तो पेशाब कर लिए और चला जाए बंदा, ताकि वो कर ले। और फ़ौरन ये नहीं है कि पेशाब फ़ौरन आ रहा है तो बंदा दौड़े उस वक्त, ये गलत है। तो थोड़ा सा पेशाब जब ज़ोर कर रहा है तो उसको जाकर कर लेना चाहिए। और मैंने एक बंदे से, जब मैं उधर कीतली में वो इमाम था, तो वहाँ के जो एक बुज़ुर्ग थे वो हमारे पास आए। वो कहते हैं, मुझे बता रहे थे कैसी कैसी बात उन्होंने बताई, मैं हैरान हो गया। कहते हैं बहुत सारे लोग इधर आते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन अपने अंदर वो गंद लेकर आते हैं। तो गंद उनके अंदर मौजूद होता है और अल्लाह के सामने खड़े होते हैं। मैं हैरान हुआ, मैंने कहा ये कैसे? तो उन्होंने कहा वो बाज़ बंदे जैसे होता है ना, वो वज़ू किया, अब वज़ू अभी पेशाब भी आ रहा है, वज़ू बस करके चलो भाई जल्दी जाओ नमाज़ पढ़ो, तो 2 मिनट बाहर चले जाओ। तो असूल क्या है कि देखिए ना, आप जब किसी को खाना पेश करते हैं, प्लेट के अंदर पेश करते हैं ना, तो प्लेट जो होती है वो उसको साफ़ सुथरा वॉश क्लीन करके फिर वो खाना देते हैं ना। गंदी प्लेट पे तो खाना नहीं देते ना। तो बंदे का जिस्म भी एक प्लेट की तरह होता है, तो उसको वॉश करके साफ़ करके ही अल्लाह के सामने पेश होना है ना। तो अल्लाह के सामने अपने जिस्म को, प्लेट को ऐसे पेश कर देते हैं गंदी, इसके अंदर तो गंद मौजूद है पहले ही। तो असूल ये है कि नमाज़ पढ़ने से पहले पेशाब अच्छी तरह कर लो और वो गंद निकाल दो, इसको साफ़ कर लो अंदर तरह से। जब साफ़ हो जाए उसके बाद वज़ू करो, फिर अल्लाह के पास आओ, ताकि आपके जिस्म की प्लेट जब अल्लाह के सामने आए तो उसके अंदर से जब वो खाना यानी कि निकले। खाना क्या होता है? ये अल्लाह के कुरान के अल्फाज, जब अल्लाह की तस्बीह निकलती है तो फरिश्ते आ जाते हैं उसको खाने के लिए, क्योंकि फरिश्तों की ग़िज़ा है अल्लाह का ज़िक्र। तो वो ज़िक्र अल्लाह का वो लेते हैं, तो इसलिए फ़रिश्तों की झुरमट में बंदा आ जाता है। फ़रिश्ते उस बंदे को घेर लेते हैं जो नमाज़ पढ़ता है या अल्लाह का ज़िक्र करता है वज़ू करके। तो इसलिए बेहतर अमल क्या है कि बंदे को पाकीज़गी और सफाई का ख़ास ख्याल रखना है। मेन चीज़ ये है। तो इसलिए जो है ना ये, और दूसरी बात, पेशाब करने में ये एहतियात की ज़रूरत है कि बंदा खड़े पानी में पेशाब ना करे। कोई तालाब है, कोई ऐसी चीज़ है जिसके अंदर बंदा नहा रहा है, स्विमिंग पूल है या कोई चीज़ है, उसमें पेशाब नहीं करना, क्योंकि दूसरे बंदे भी उसमें होते हैं। और वो गंदगी, पेशाब के अंदर बहुत सारे गंदगी होती है और वो जहरीले मादे होते हैं, पूरे पानी में मिल जाते हैं। और जब बंदा दूसरा होता है, आखिर उसके मुंह में पानी जाता है, कान में जाता है, कहीं ना कहीं जाता है, तो वो सारी गंदगी उसमें मुंतकिल होती है। तो उसका ज़िम्मेदार कौन होता है? जिसने पेशाब किया है वो उसने। तो इसलिए जो है ना, गुनाहगार वही होता है। तो बेहतर अमल क्या है कि ऐसे पेशाब नहीं करना, ऐसी चीज़ में गुनाह है, हराम है, इजाज़त नहीं है। और दूसरी ये बात है, कोई अगर पेशाब, अगर बंदा कोई नहा रहा है या कहीं जा रहा है, तो रास्ते में कोई नदी नाला है या कोई दरिया है या नहर है, तो उसके अंदर भी पेशाब नहीं करना, क्योंकि शरीयत के मुताबिक बहता पानी पाक होता है। कुछ लोग वहाँ उसमें जो है ना, आगे थोड़ी दूर जाएँ तो वज़ू कर रहे होते हैं, वो नहर के पानी से, दरिया के पानी से, या भाई चलते हुए पानी से। तो अगर बंदा पीछे से कोई उसमें पेशाब कर दे, तो वो दूसरे लफ्ज़ों में क्या कर रहा है कि उनको पानी जो पाक मिलना है, तो उसमें गंदगी खुद डाल रहा है। क़यामत वाले दिन अल्लाह ज़र्रे ज़र्रे का हिसाब लेना है, तो वहाँ पर पूछेगा ना, ये तूने क्या किया था दूसरों के लिए? मैंने तो पानी को बहता हुआ पाक साफ छोड़ा था, तूने बीच में अपना गंद मिलाकर उसको दूसरों के लिए क्या प्रोवाइड किया था, क्या दिया था? तो बंदे के पास क्या जवाब होगा? तो बेहतर अमल क्या है कि बंदा बहते हुए पानी में पेशाब ना ही करे। और दूसरी बात उसके बाद ये है कि जो पब्लिक फुट होता है या पब्लिक यानी पब्लिक प्लेस होती है, जहाँ से लोग जाते हैं, रास्ते होते हैं जिन रास्तों से लोग गुज़रते हैं, गलियाँ हों, रोड रोड हों, सड़कें हों, या इस तरह का रास्ता हो, तो उसके ऊपर पेशाब नहीं करना। क्योंकि अगर पेशाब करेंगे तो साफ ज़रे आने वाले को तकलीफ़ होगी। अगर नहीं हो, वो आने वाला बाज़ औक़ात किसी ख्याल में आता है, तो उसके पाँव को वो पेशाब लग जाता है, कुछ ना कुछ हो जाता है, ये उस बंदे को गुनाह जाता है जिसने ये किया है। तो इसलिए रास्ते में पेशाब करना या गली कूचे में या किसी जगह पेशाब करना वो हराम है, इजाज़त नहीं है, क्योंकि इससे दूसरे को तकलीफ़ होती है। एक तो बंदे को खुद उसने गंदगी फैलाई, दूसरा उसने हकूकुल इबाद जो है वो पूरे नहीं किए, क्योंकि दूसरों के लिए वो गंद छोड़ गया। तो क़यामत वाले दिन ये भी मुसीबत पड़ेगी बंदे के उसके। अगर बच्चों को कोई माँ बाप तालीम नहीं देते और उनके बच्चे ऐसा करते हैं, तो फिर उनकी भी खैर नहीं है, वो फिर उनको भी। इसलिए बच्चों को तरबियत देनी है कि वो जो है ना, पेशाब कभी भी करना
ہے تو وہ ہمیشہ اس جگہ پر نہیں کرنا جہاں سے گزرگاہ ہوتی ہے، لوگ گزرتے ہیں، چاہے وہ سڑک ہو، گلی ہو، چاہے چھوٹا راستہ ہو، چاہے بڑا راستہ ہو، چاہے روڈ ہو، تو یہاں پر پیشاب نہیں کرنا۔ قبرستان میں جائیں تو قبروں پر پیشاب نہیں کرنا۔ بعض لوگ جاتے ہیں قبرستان، پیشاب کی زور کے چل بھائی کہیں کر لیا، یہ غلط ہے۔ تو بہتر عمل کیا ہوتا ہے، قبرستان سے تھوڑا دور جاؤ، وہیں پیشاب قبر کے قریب نہیں کرنا، قبر میں نہیں کرنا، یا قبرستان میں پیشاب نہیں کرنا۔ اس لیے اور ایک اور سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ بعض بندے ہوتے ہیں پیشاب کرتے ہیں تو ساتھ کوئی چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے یا ایسے کوئی، تو کہیں پر کوئی سوراخ ہو یا کوئی ایسی چیز ہو تو اس زمین پر اس پر پیشاب نہیں کرنا، کیونکہ وہ سوراخ جو ہوتا ہے وہ ایک راستہ ہوتا ہے کسی کیڑے کے جانے کا، کیڑا مکوڑا، کوئی جانور، کوئی بچھو، سانپ، کوئی چیز اس میں رہتی ہے، پیشاب کریں گے وہ نکلے گی، وہ کاٹ لے گی، بس مصیبت پڑ جائے گی۔ تو بہتر عمل ہے کہ کوئی ایسی جگہ پر پیشاب نہیں کرنا جہاں پر سوراخ ہوتا ہے، یہ بھی غلط طریقہ ہے، اس میں بھی دھیان کرنا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ سب سے اہم بات کہ جو جس جگہ لوگ بیٹھتے ہیں، بعض اوقات لوگ بیٹھتے ہیں نا کسی جگہ پر بیٹھ کر بات کرتے ہیں، یا کبھی چلتا ہوا مسافر کسی جگہ بیٹھ جاتا ہے، یہ کہیں بات کرتا ہے، تو ایسی جگہ پر جہاں لوگ بیٹھتے ہیں بات کرتے ہیں، یا اس جگہ پر واک کرتے ہیں، اس طرح چلتے پھرتے ہیں، تو ایسی جگہ پر بھی پیشاب نہیں کرنا، وہ بھی اپنے آپ کو وہاں سے بچانا، پیشاب وہاں بھی نہیں کرنا۔ تو اسی طرح سے کوشش کرنی ہے جہاں پر پیشاب کرتے ہوئے، جہاں پر آپ وضو کرتے ہیں، جس جگہ وضو کرتے ہیں، وضو کرنے والی جگہ پر بھی پیشاب نہ کریں، کیونکہ وہ حدیثوں میں یہ آتا ہے کہ شریعت میں کہ وہ جو اگر بندہ وہاں پر پیشاب کرتا ہے جہاں وضو کرتا ہے تو بندے کے اندر جو ہے وہ وسوسے شروع ہوتے ہیں، کیونکہ شیطان جو ہے پھر وہ وسوسے پیدا کرتا ہے، تو وسوسہ ہونا، پھر اس جگہ وضو کرے گا تو پھر وسوسے گندے خیال پیدا ہوتے ہیں بندے کے اندر۔ تو بہتر عمل کیا ہے کہ جو وضو والی جگہ ہے اس کو پاک صاف رکھنا ہے، تاکہ وہاں سے وہ بندے کے اندر وسوسے گندے خیال پیدا نہ ہوں۔ اور سب سے بڑی بات ہے یہ ہے کہ میں نے عرض کیا کہ جو ہے جب وہ جو باتھ روم ہے اس کے اندر بھی پیشاب نہیں کرنا جہاں پر نہاتے ہیں، اور نہ وہاں بیٹھ کر باتیں کرنی ہیں۔ اور ٹوائلٹ جب آپ کر لیں، پورا ہو جائے کام، اس کے بعد جب باہر، یہ نہیں ہے کہ وہیں ٹھہرے رہیں، اور ٹوائلٹ کے اندر نہ کوئی بات کرنی ہے، نہ گانے گانے ہیں، نہ کوئی اور تماشے کرنے ہیں، کیونکہ شریعت کے مطابق سب کچھ بات چاہے اچھی ہو چاہے بری ہو کرنا جائز نہیں ہے ٹوائلٹ کے اندر۔ اور جب ٹوائلٹ سے فوراً جب کام پورا ہو جاتا ہے تو اس کے بعد فوراً نکلنا ہے، اور نکلتے ہوئے آپ نے اپنا دایاں یعنی رائٹ فٹ جو ہے وہ اس کو باہر رکھنا ہے، کیونکہ رائٹ جو یعنی دایاں پاؤں ہے اس کو باہر رکھیں، اور پھر دعا پڑھیں۔ غفرانک الحمد للہ الذی اذہب عنی الاذی وعافانی، غفرانک الحمد للہ الذی اذہب عنی الاذی وعافانی، غفرانک اللہ تجھ سے تو مجھے بخشش چاہیے، بس مجھے بخش دے۔ الحمدللہ سب تعریف تیرے لیے ہے، الذی اذہب عنی الاذی تو میرا مالک وہ ہے جس نے میرے اندر سے وہ مصیبت جو تکلیف دینے والی چیز تھی اس کو مجھ سے دور کر دیا، تو وعافانی اور مجھے عافیت خیریت عطا فرما دی۔ دیکھیں نا کتنی اچھی دعا ہے کہ بندہ کہتا ہے یا اللہ تو مجھے بخش بھی دے، تو بخشنے سے یہاں دعا مانگتا ہے تو بندہ کوئی اگر پیشاب کے قطروں یا اندر کوئی غلطی ہو گئی ہے تو جس کا قبر میں حساب کتاب یا عذاب ہونا ہے تو اس سے بھی مغفرت مل جاتی ہے، اور ساتھ بندہ جو ہے نا وہ کوئی گناہ غلطی ایسے یا خیال یا ایسے کچھ نہ کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے تو اس میں ٹوائلٹ میں تو وہ بھی اللہ معاف کر دیتا ہے۔ تو غفرانہ کا پڑھنا چاہیے، جان بوجھ کر کوئی غلطی نہیں کرنی، اگر کوئی فطرتاً کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے تو اس کی اللہ معاف فرما دیتا ہے۔ غفرانہ کا بندہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے بندہ کہتا ہے یا اللہ تجھ سے ہی بخشش چاہیے، الحمدللہ سب تعریفیں تیرے لیے ہیں او اللہ، الذی اذہب عنی الاذی تو وہ ہے جس نے میرے اندر جو وہ گند تھا وہ نہ نکلتا تو مصیبت پڑتی مجھے، وہ تو نے میرا اندر کا گند نکال دیا، اور میرے اوپر بہت کرم کیا کہ میرے جسم کو یہ توفیق بخشی کہ وہ اس قابل ہو گیا کہ وہ سارا گند باہر نکال دے، اور یہ تیری ہی کرم سے ہوا، ورنہ میں تو بالکل بیمار ہو گیا تھا، یہ گند نہ نکلتا تو میرے اندر بیماریاں پھیل جاتی، تو نے میرے اوپر اتنا کرم کیا۔ اس لیے بندہ کہتا ہے اذہب عنی الاذی کہ تو نے وہ جو تکلیف دہ چیز تھی اس کو مجھ سے نکال دیا، وعافانی اور مجھے جو ہے خیریت عطا فرمائی، مجھے عافیت عطا فرمائی، مجھ پر کرم فرما دیا۔ ایک اللہ کے ولی تھے، وہ نیک بندے تھے، وہ جب بھی ٹوائلٹ جاتے تھے اس کے بعد آ کر وضو کر کے فوراً ہی 2 رکعت نماز نفل پڑھتے تھے۔ وہ پوچھا گیا کیوں ایسا کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ گند
گند جو ہے اگر میرے اندر رہ جاتا تو میں تو کسی کام کا نہ رہتا، نہ نماز کا، نہ دین کا، نہ کسی اور چیز کا، میں تو بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا۔ اور یہ اللہ نے میرے اوپر کرم کیا کہ گندی چیز جو تکلیف دہ تھی اس کو میرے جسم سے نکال دیا۔ تو یہ اللہ کی مدد سے ہوا، اللہ نے میرے جسم میں یہ طاقت عطا فرمائی، تو یہ میرا جسم اس قابل ہوا کہ وہ گند باہر نکل گیا اور میں پاک صاف ہو گیا۔ تو اللہ نے مجھے پاک صاف کیا، مجھے خیریت عطا فرمائی، عافیت عطا فرمائی، رحمت فرمائی، پاک صاف کیا۔ یہ اس کا شکر ہے کہ میں 2 رکعت نماز نفل پڑھتا ہوں، کہ بھئی اس سے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی شکر ادا کرنے والا بنائے۔